बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। आपको याद होगा कि अली बिन गंडापुर ने 3-4 रोज़ पहले एक बड़ी ज़बरदस्त किस्म की स्टेटमेंट दी थी। उन्होंने कहा था कि जरदारी साहब, मरीम नवाज़ साहबा और नवाज़ शरीफ साहब से मुतल्लिक ना DI खान में मुकदमात दर्ज हैं, और अगर आप हमारे नाकाबिले ज़मानत वारंट गिरफ्तारी यानी झूठे मुकदमात पे हमारे पे जारी कर सकते हैं ना, तो ये ना हो आपकी गिरफ्तारी के लिए भी मैं KPK की पुलिस को भेज दूँ। तो उस वक्त किसी ने इस बात को सीरियसली लिया, पता नहीं चला या क्या था, मुझे नहीं मालूम इस बात का कि वाकई कोई ऐसे मुकदमात हैं। तो जनाब उसकी तफसील सामने आ गई है 2022 में। जी हाँ, ये मुकदमात दर्ज हुए हैं, जिसमें मरीम नवाज़ साहबा के ख़िलाफ़, जिसमें आसिफ अली जरदारी साहब के ख़िलाफ़ और नवाज़ शरीफ साहब के ख़िलाफ़ ये मुकदमा दर्ज है, और वाकई दर्ज है। उसकी तफसील सामने आई है जी, और KPK में दर्ज है जी। DI खान थाना कैंट में ये FIR दर्ज होकर सील हो चुकी भी है। ठीक है, उसमें छोटी मोटी दफ़ात नहीं, गद्दारी की दफ़ात शामिल है। और अब तफसील जब सामने आ गई तो जो मुलज़मान है ज़रीब इन तीनों के ऊपर FIR, तो ये मुलज़म कंसीडर हो गए। तो अब ये इस सिलसिले में कुछ कर सकते हैं, क्योंकि तीनों बहुत बड़े अहदे पे है ना, बहुत ही बड़े अहदे पे। एक सदर पाकिस्तान है, एक शेर पंजाब है, पंजाब की वज़ीर आला हैं, दूसरे नवाज़ शरीफ साहब हैं। वो तो क्या है, लेकिन बहरहाल अगर 9 मई के हवाले से जो एक चलना है बम, ये मैं आपको बता रहा हूँ बार बार, तो मेरे ख्याल है अली बिन गंडापुर के पास एक पटाखा है। ठीक है, तो मैंने कहा ये तफसील आ गई है, तो मैं ज़रा इससे मुतल्लिक आपको आगाह करता चलूँ जी। पंजाब से मुतल्लिक मैंने बता रहा, पंजाब हुकूमत से मुतल्लिक बहुत शिकायतें आ रही हैं, और इतनी ज़्यादा हैं, और कहा जा रहा है कि मरीम नवाज़ साहिबा को ना बाकायदा तौर पर मफलूज कर दिया गया है ब्यूरोक्रेसी की तरफ से। बाकी वो जो हवारी और करीब तरीन लोग हैं वो तो अपनी जगह पर हैं ही हैं, और बाकी और दीगर लोगों के भी नाम है, मैं ज़रा वो लेना नहीं है बेचारा, लेकिन बहरहाल वो आ चुका हुआ है। तो अब आप ज़रा हालत देखें। एक तो मैंडेट भी अभी क्लियर नहीं है इनका कि असली है जाली है, क्योंकि अभी वो चीज़ें आगे चल रही है ना। एक MP है मलिक वहीद साहब, और उनकी वीडियो भी आ गई सामने, शायद आप तक नहीं पहुंची होगी, तो मैं आपको बता देता हूँ जी। काले शीशे की गाड़ी की वजह से ना सब इंस्पेक्टर ने उनको रोका, दीगर एहलकारों के साथ, गाड़ी के शीशे काले हैं। तो मलिक वहीद साहब ने कैमरे के सामने, और वह बंद करो कैमरे, ये सारी बातें हुई ना, उनके सामने थ्रेट किया सब इंस्पेक्टर को जी, थानेदार को जी। पता नहीं SHO का क्या होगा। वो वीडियो भी आ गई है, और कहा है कैमरे के सामने माफ़ी मांगो, और फिर वरना सब इंस्पेक्टर का अपने अंजाम से मुतल्लिक रखना, तुम्हारा अंजाम अच्छा नहीं होगा। ये एक सिविलियन एक पुलिस वाले को धमकी दे रहा है। अच्छा जी, फिर थानेदार ने कैमरे के सामने माफ़ी मांगी, दीगर थाने के अहलकारों ने मलिक वहीद साहब से माफ़ी मांगी, और जब माफ़ी मांगी तो मैं डॉक्टर उस्मान साहब जो IG पंजाब हैं, नहायत मोहतरम है मेरे लिए। सर आप तो पुलिस की इंटेग्रिटी, उसकी इज़्ज़तों की, या मरीम नवाज़ साहब को लेके हर उस हॉल के अंदर चले जाते हैं जहाँ पुलिस के शोधा की तस्वीरें हैं, जहाँ क्या है क्या नहीं है। थोड़ा समझाएंगे कि पुलिस के प्रोटोकॉल में ये चीज़ है कि एक सिविलियन पुलिस अफसर से ये माफ़ी मंगवाए, और हो भी राइट पे कि काले शीशे वाली गाड़ी है। मुझे बताइएगा क्या इज़्ज़त कमाई आपने या आपके डिपार्टमेंट ने इस तरह से। और तो सुना, DIG रिजवी साहब ने उस बंदे की ट्रांसफ़र ही कर दी। उसकी ट्रांसफ़र कहाँ की है? जुडिशल विंग में उसको भेज दिया जी। कैसे मंगवा सकते हैं सर आप? तो मुझे तो जो जितनी अंडरस्टैंडिंग आपसे मुतल्लिक है, आप कम से कम पुलिस की इज़्ज़त के लिए बहुत काम करते हैं, पुलिस की रिस्पेक्ट के लिए, उनके सर्विसेज पर, उनके मेडल्स पर, उनके मेरिट्स पर, उनकी बेवाओं पर, उनके यतीमों पर। मगर ये जो आपने कर दिया है, क्योंकि शायद मेरा ख्याल है कि अब पुलिस का फोकस किसी और तरफ चला गया हुआ है, वो भी थोड़ा शो ऑफ के ऊपर चले गए हैं। नहीं तो ये जो किया है ये काबिल शर्म बात है। और यही नहीं, उधर उज़्मा कारदार साहबा PTI वाली जी, वो मॉल्टन क्लब में गई जी, उधर उन्होंने स्विमिंग करनी थी, अपना पर्स वर्स उन्होंने अपने लॉकर पे रखा, बाहर आई तो कहती है कि 5 लाख का जेवर नहीं है उसमें। चले नहीं होगा। और फिर क्या हुआ, पुलिस को बुला लिया, और मुलाजमीन कहते हैं हमें थप्पड़ छप्पड़ मारे हैं, उज़्मा कारदार के सामने हमें नंगा किया गया है। फिर उज़्मा कारदार के हस्बैंड की ज़मानत पर उनसे रिक्वेस्ट करके उन लोगों को घर भेजा गया। यार ये कोई है तरीका? ये कोई तरीका है ये जो हो रहा है? ये क्या है? ये चल रहा है इस टाइम मुस्लिम लीग नून में।
اب ایک آگے چل رہا بھی میں وہ بھی بتا دوں تھوڑا سا، میں نے آگے کی دوسری چیزیں بھی آپ کو بتا دوں. شیر افضل مروت صاحب جی، انہوں نے بھی بتا دیجیے کہ پارٹی میں فارورڈ بلاک بن گیا پنجاب میں. بھائی آپ نے کہہ دیا اب خاموش ہو جائیں. 2-3 دن سے لوگ تردید پہ تردید دے رہے ہیں. کل کے پروگرام میں میرے ساتھ بیرسٹر میمن صاحب تھے، اس سے پہلے ایک پروگرام میں میرے ساتھ تھے نعیم حیدر پنجوتا صاحب تھے، دیگر لوگوں کو فون پہ بات کروں، کہہ رہے یار کیا کریں. پروگرام میں آن ایئر بھی تردید کر رہے ہیں. انہوں نے کہا ایسی کوئی بات نہیں ہے، ایسی یہ پتہ نہیں کیوں کر رہے ہیں شیر افضل مروت صاحب. ٹھیک ہے جی، کوئی فارورڈ بلاک بن گیا اور یہ ہو گیا. تو بندہ کہتا ہے یار کوئی غلط فہمی ہے، سب کہہ رہے ہیں غلط فہمی، شیر افضل مروت صاحب تھوڑا خاموش ہو جائیں بس ٹھیک ہے. مگر نہیں جی، وہ مسئلے پہ آ ہی نہیں رہے شیر افضل مروت صاحب. وہ پھر میڈیا پر انہوں نے اچھال دیا. حماد اظہر نے تردید کی، میں نعیم حیدر کی بات آ رہا ہوں، انہوں نے تردید کی، سینیٹر محمد صاحب نے کی، مگر ان سب کو وہ کاؤنٹر کر رہے ہیں. وہ کہتے ہیں میں اپنی اسٹیٹمنٹ پر قائم ہوں جی، پی ٹی آئی پنجاب میں فارورڈ بلاک بن چکا ہے. ہمارے لوگوں کو ڈرایا جا رہا ہے کہ اگر تم نے ووٹ نہ دیے نا نون لیگ کے کینڈیڈیٹ کو یا پیپلز پارٹی کے کینڈیڈیٹ کو سینیٹر کے لیے، تو دوبارہ تمہاری گنتی میں تمہیں ہروا دیا جائے گا. چلو یہ دھمکی تک تو میں سمجھ آتی کہ فارورڈ بلاک بن چکا ہے، اٹ ڈزنٹ میک اینی سینس، کیونکہ ابھی آگے بتانے جا رہا ہوں بڑی اہم انفارمیشن ہے. شیر افضل مروت صاحب کہتے ہیں کہ ہمارا جو فوکس ہے وہ سینٹرل الیکشن پہ ہونا چاہیے. اور بھائی جو آپ فوکس تو پھاڑ رہے ہیں بلکہ اپنا، ٹھیک ہے جی. انہوں نے کہا ہمارا فوکس سینٹرل الیکشن پہ ہونا چاہیے، ہدف ہمارا یہ ہے کہ 9 کے پی کے سے سینٹر منتخب ہوں اور پنجاب سے کم از کم 2 سیٹیں مل جائیں. تو رہی بات کور کمیٹی میں، میں نے کوئی معذرت کی تھی اپنے پچھلے کسی جملے میں، نے کہا یہ غلط فہمی نکال دیں، میں نے کسی قسم کی کوئی معذرت نہیں کی، یہ خبر ہی جھوٹی ہے. اچھا، سوشل میڈیا پر کسی کو حق نہیں کہ میرے خلاف ٹرولنگ کرے، جس کو کوئی کام نہیں آتا وہ میرے خلاف ٹرولنگ شروع کر دیتا ہے. یہ ان کے کہنے کا مطلب ہے جی. وہ کہتے ہیں سوشل میڈیا جو ٹیم ہے نا پی ٹی آئی کی، وہ عمران خان کے ویژن کو نقصان پہنچا رہی ہے. اب ان بچوں نے کیا کیا نہیں کیا ہوا، اور وہ کام ہی ان کا صرف عمران خان کا ویژن ہے. مگر شیر افضل مروت صاحب کہتے ہیں کہ وہ عمران خان کے ویژن کو نقصان پہنچا رہی ہے. سوشل میڈیا ٹیم سے پارٹی کو نقصان ہوگا. مجھے جان بوجھ کے تختہ مشق بنایا جا رہا ہے. کوئی میرا متبادل ہے تو پارٹی میں لے آئیں، وقت آنے پر ان کے نام بھی بتا دوں گا. میرا خیال ہے اظہر مشوانی وغیرہ سے متعلق وہ کہہ رہے ہیں. تو شیر افضل مروت صاحب لائم لائٹ سے باہر نہیں آنا چاہتے. وہ کوئی نہ کوئی ایسا چٹکلا، کوئی نہ کوئی ایسی چیز وہ نکال کے رکھنا چاہتے کہ جو زیر بحث ہو اور ڈسکسیبل ہو. حالانکہ ایک چپ 100 سکھ بھی ہو سکتے ہیں. اپنی پارٹی کے مخالف آگے کھڑے جانا یار، آپ ان چیزوں کو کاؤنٹر کرنا شروع کریں نا. اب صافی کیوں بن رہے ہیں، انفارمیشن کیوں شیئر کر رہے ہیں اپنی پارٹی سے متعلق، ہے نا مزیدار چیز. ہاں جی، یہ چیز چل رہی ہے. حالانکہ شیر افضل مروت صاحب سے متعلق پنجاب میں پی ٹی آئی کے جو اپوزیشن لیڈر ہیں نا ملک احمد بچھڑ صاحب، انہوں نے بھی ان کو جواب دیا. ملک احمد بچھڑ صاحب کہتے ہیں کہ شیر افضل مروت صاحب نے کسی غلط فہمی کی بنیاد پر یہ انفارمیشن دی ہے. ہمارے تمام ممبران بہت پرعزم ہیں. یہ ہوتی ہے نا ویژن. ہم نے بجٹ پر حکومت کو واک آؤٹ پر مجبور کی، تاریخ میں پہلی بار ہوا ہے. جو لوگ اتنی تکلیف برداشت کر کے یہاں تک آئیں وہ عمران خان کا ساتھ نہیں چھوڑیں گے. سب نے انجام دیکھ نہیں لیا راجہ ریاض کا، سب نے انجام دیکھ نہیں لیا ملک احمد خان کا، نور عالم خان کا، سب کے انجام نے، سب نے دیکھ نہیں لیا جہانگیر خان ترین کا حال، سب نے ان تمام کیانی صاحب کو دیکھ نہیں لیا، سب نے پوری پھنس کر دیں یار. اچھا جی، انہوں نے کہا جو اتنی محنت کر کے آئے ہیں وہ کیسے عمران خان کا ساتھ چھوڑ دیں گے. انہوں نے کہا مکمل طور پر ہم شیر افضل مروت کی تردید کرتے ہیں. اچھا جی، خواجہ آصف صاحب سے متعلق بھی خبر میں نے کہا میں شیئر کر ہی دوں. کل صافی حضرات کو بلایا تھا انہوں نے اپنے گھر پہ نا، اور کہا تھا بڑی اہم ترین پریس کانفرنس ہے. بڑی دیر تک صافی صاحب بیٹھے رہے، انہوں نے پریس کانفرنس ہی کینسل کر دی. یہ ہمیں خبر تھی کہ بڑی اہم گفتگو انہوں نے کرنی ہے. ظاہری بات جنرل باجوہ صاحب سے متعلق انہوں نے پارلیمنٹ میں بلانے کا کہا. پھر انہوں نے بتایا کہ جی انہوں نے مجھے دھمکی بھی جوا دی ہے. پھر انہوں نے مزید کچھ باتیں بھی ایسی مزیدار کر دی جس پر حنیف عباسی صاحب تو ویسے ہی بہت سی چیزیں کر چکے ہیں. بتایا جا رہا ہے کہ کافی کشمکش کا شکار تھے کہ کیا بولنا ہے کیا نہیں بولنا، کتنا بولنا ہے کتنا نہیں بولنا. نہیں تو حنیف عباسی صاحب نے تو بتا دیا ہے. اور یہ حنیف عباسی صاحب نے خود نہیں بتایا، کسی نے ان کے ذریعہ بتلوایا کہ بھائی حکومت کرنی ہے آرام سے چپ کر کے کرنی ہے، سر نیچے کر کے، انقلابی بننے کی کوشش نہیں کرنی، نہیں تو ہلکا کھول دیں گے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت زیادہ خیال کریں. ریکویسٹ پھر کروں گا، چینل دیکھیں تو چینل سبسکرائب کریں، کمنٹ سیکشن میں مجھے کمنٹ کرنا نہ بھولیں. تھینک یو. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.